دعا رحمان رحیم کریم اللہ جتنے ہاتھ بلند عرشاں دے رزق نصیب انہج کو پریشان حال ہے پریشانیاں دور فرما باقر العلوم دے صدقے اس گھر نوں ہمیشہ آباد فرما بلال شاہ دے رزق بخت زندگی وچ مزید اضافہ فرما سیدزادے نوں پتراں نال بھراواں نال خاندان نال وسیب نال ہمیشہ آباد جڑیاں دعائیں دل وچ لئی بیٹھن مالک کسے ستویں معصوم تے پنجویں امام دا واسطہ میں گنہگار سمیت سارے دیاں دعائیں قبول ایتھوں آمین آکھے کہندے واسطے آکھو تاں تہاڈے واسطے کوئی آکھ میرا مالک فلسطین دے مسلماناں دی مدد کر امریکہ اسرائیل نو تباہ و برباد فرما بندے دا دعوے بار آوے تے میں فوج شامل ہو گا آمین آکھے مالک امام زمان دا اس سال ظہور امام علیہ السلام دے نیک ساتھ میں ساڈا شمار ایڈی سونی سلوات پڑھو دعاواں قبول ہو جان چھوٹا وڈا ہوندا کوئی نہیں سانگا حسین چپ کر گئے ہو سانگا حسین یہ مجلس نہیں اکاکر واقع میرے اللہ یہ مجلس نہیں نور کا ایک گلدستہ ہے یہ مجلس نہیں بڑی عزت سے نور کا ایک گلدستہ ہے کلے تو سید امتی تا نہیں کل فوج ملائکہ یہاں صف بستہ جنہوں اے صف دی بستے دی سمجھ آئیے اس میں مول ہے میرے بعد ہی میں آپ پڑھنا اگے بکھرا لیا نو جانگا لے شروع اگے مڑ پیر اندر بیٹھا کلور کوٹ آلا وڈے پیو دا پوتر اینڈ ہمیشہ سیدن دا جیڑا سیدن نو چھوڑے آئی تھے وہ دے بختہ دے ٹال پکڑا سون کے بنیا یہ مجلس نہیں نور کا ایک گلدستہ ہے کل فوج ملائکہ یہاں صف بستہ ہے عمران مادی جی بندیاں نہیں بولنا بندیاں دے عقیدے بولنا ہے کل فوج ملائکہ یہاں صف بستہ ہے بابا جی اس دور دے شاعر دی گل نہیں پیا کردا سو بات کی ایک بات کہتا ہے انیس جنت میں جانے کا یہی رستہ سارے بولے آئے بندے نلکا لوایا 22,000 دا وہ کول بلال شاہ پوچھا بھی نلکا لوائے کتنا خرچ ہوا اس آخر جی 22,000 محلے والے ادھر جڑے دو چار بیٹھے اس کے آخیا بھائی کتنا خرچ ہوا اس ہاں 22,000 اس اوکھے دور چ 22,000 چ خرچہ کیتے ہی اس کیا جہاں کلمہ پڑھتے ہیں او دا فرمان ہے جڑا تسے نو پانی پیواوے جنتی سنیا ہے صحیح جڑا تسے نو پانی پیواوے دا دیگاں مسیح تے لگیاں گئیاں افطاری چ بھائی عمران مادی پوچھا بلال شاہ دا دیگاں چ دتیاں نہیں کتنا خرچ ہوا ہو سکے یہ کچھ 88,000 ہو سکے ہاں 88,000
اس اگے جندا کلمہ پڑھ دیا او دا فرمان ہے جڑا روزے دار نو روزہ افطار کراوے جنتی سبحان اللہ جنتیوں بولو سبحان اللہ کسے غریب دی دین جہیز دیتا کسے یتیم دی کالج دی فیس چ بھری سبحان اللہ ارادہ او دا کے آئی کدے ویسا مہربانی کدے ویسا جنت باوجی دعا کریا اللہ بسم اللہ جنت ویسا وہ ایک بندے آکھیا بھائی شالا تو فوت ہو گئی اس کٹے آنے بولا کہ میرے نکے نکے بال ہیں تو سیانے بنے اس پہ پڑھ میں تو دجنی پہ پڑھتا میں بنے اس پہ پڑھتا بولا کہ چنگی دعا پہ کرتا میرے نکے نکے بال ہیں تو پہ آنا فوت ہو گئی اس کے خرچے کرنا جنت واسطے فوت ہو سیتا جنت واسطے بلال شاہ جی تازے تازے زوار ہو دعا پہ منگنا پاڑا صدقہ اللہ صاحب رات لے جا رہے اتھائی لفظ میں آخر ہے تاریخ دے وچ ملدا ہے بھائی جیڑا بندہ ایتھو فوت ہو سی پیچھے امال تے پیچھے جنیا انجے گل ہے کہ آپ بھی آتا جیڑا نہیں کہ بلیں دا لگدا فوت کوئی نہیں بھائی پہلے فوت وات امال یعنی احتساب تے وات کی دے بھائی سو یعنی پہلے فوت ہو ایک ہی ہو جیا تاریخ انسانیت وچ بندہ گزرے ہے جیڑا جیندا جنتی ہے کلا جنتی نہیں جنت بنیندا ہی بیٹھا بول پویا بھائی کلا جنتی نہیں جیندے ہیں جنت کہا بہلول سے ایک نامراد ملا نے وہاں کی چیز یہاں بیچے قائدہ کیا ہے ملنگ بولا اگر اتنا بھی اختیار نہیں درے بطول پہ جھکنے کا فائدہ کیا ہے میرے سردارو جنت واسطے بندے پتہ نہیں کے پہ کرنے میں یہ جنت ہی بولنا ہے جنت ہی مکا چھوڑنی ہے 20 منٹ ٹائم میں کچھ ہیں 7 منٹ گزر گیا اگو تھوڑا جی اور نہیں میں سفر کرنا دعا کریا ہے مولا سفر سا اگلے سال جی جیندے رہو سے اس نہ ہی سدیا سا پیارا ہی بڑا ہے پہلا مولا دا مدا خان مٹھا جڑا صحیح مانے جو نمازی بھی ہے سید بھی ہے شریف یہ عزت دار انسان ہے اللہ اس گھر میں ہمیشہ آباد اے جڑے بزرگ میرے بابے بیٹھے تو سا گواہی دے آئے گورنر گزرے امیر محمد خان گزرے اس گورنر ہاؤس پنجاب لاہور تے جناب دی اس میٹنگ کرائی تے مختلف علماء دے جناب کانفرنس ہوئی مذاہب دے سارے عالم کٹے ہوئے ان جے ترائے منٹ پڑھتا ہوں وہ سارے کٹھے ہو گئے جہندہ جہندہ فقہ جی میں اجازت دیندہ آئی انہوں نے انجھے لباس پائے تاڑی ہے گاتی ہے وہ میرے سردار و گورنر صاحب جناب آگئے تے انہیں اینج کار کے لیٹھا جی میں تو آنوں پہ ہوئے جی بلال شاہ جی ہور نال ویکھ کے گورنر پنجاب اپنے سیکٹری نو آکھے ان میں سے وہ مجھے نظر نہیں آ رہے جن کی مٹھ بھر داڑھی ہوتی ہے جن کے سروں پہ کالا یا سفید امامہ ہوتا ہے انہاں لے خوش آمدی بیٹھا ہے کھوم بار پٹھی لیکن جی وہ شیعوں کے عالم ہوتے ہیں بھائی ان کو کیوں نہیں بلایا میں نے تمام مذاہب کے فقہ کے عالموں کو کہا ان کو کیوں نہیں بلایا تیز تھے ہوں گے اور داتری تیز ہوں گے وہ لگے جی یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے یہ آئی ایمپریس روڈ پہ میں چہرے پڑھ سن بابا تیرے مجمع دے یا ایمپریس روڈ یہ ساتھ ایمپریس روڈ ہے وہاں شیعوں کا ایک عالم رہتا ہے جس کا نام اظہر حسن زیدی ہے ابھی بلا لاتے ہیں کیا بات ہے کیا بات ہے مون دیا میں بھی سے گال مکرن لما میں شہدیاں تیارے ہوں لیکن نہیں سارا دیں دی ازاداری آئی ڈپٹیاں ہیں
ਇਹ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਸਿਆਲੇ ਉਨਾਲੇ ਦਾ ਜ਼ਾਕਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਸੁਣਦੇ ਪਏ ਉਹਨਾਂ ਨੰਬੇੜ ਕਰੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ, ਕਲੋਸ ਚ ਕਰੋ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ। ਬਹਿਰਾਂ ਤਾਂ ਹੀ ਕਲੋਸ ਪਿਆ ਕਰਦਾ, ਉਹ ਉਦੋਂ ਲੜਨ ਗਏ ਤੇ ਪਿਤਰੇਰਾ ਸੋਚਿਆ ਬਈ ਸਯੂਦ ਪਿਆ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸਵਾਲ ਕਰੋ, ਦਸ ਦਸ ਮਿੰਟ ਟਾਈਮ ਹੈ, ਉਹ ਸਵਾਲ ਦੇਵਣ ਚ ਰੁੱਝ ਗਈ ਸੀ, ਉਹਦਾ ਟਾਈਮ ਮੁੱਕ ਹੋਈ ਸੀ। ਸਯੂਦ ਦੀ ਤਜ਼ਲੀਲ ਹੋ ਸੀ, ਇਹ ਅੱਜ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਨਾ ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਅਬੂ ਮਨਸੂਰ ਮੁਜ਼ੱਫਰ ਜ਼ਾਕਿਰ ਅਲੀ ਆਏ ਤੇ ਉਹ ਜੇ ਉੱਠਿਆ ਇਦੂ ਬਾਂਗਾਂ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੀ ਨੇੜੇ ਆਏ ਤੇ ਉਹਦੇ ਚੂਹੇ ਖੋਲ ਪਿਆ। ਉਹਦਾ ਕਿ ਬਈ ਇਹਨੂੰ ਉਸ ਟਾਈਮ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸੂਰਜ ਲਾਂਦਾ ਪਿਓ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬਸ ਇਦੂ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਬਾਂਗ ਜੁਆ ਸੀ ਤੇ ਮਜਮਾ ਨਮਾਜ਼ ਦਰ ਲਗਾ ਹੋਈ ਸੀ। ਅਲੀ ਦੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਦੀ ਤੋਹੀਨ ਹੋ ਸੀ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਬਨੇ ਚ ਵੀ ਪੜਦਾ, ਇਦੂ ਅਬੂ ਮਨਸੂਰ ਮੁਜ਼ੱਫਰ ਆਇਆ ਤੇ ਇਦੂ ਮੇਰੇ ਸਰਦਾਰੋਂ ਉਹ ਮਜਮਾ ਡਿੱਠਾ ਮਗਰਬੀ ਕਰੀਬ ਤੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਪੜਦੇ ਲੰਮਨ ਤੇ ਪਗਾ ਨੇ ਬਣ ਸੀ ਕੇ ਉਸ ਉੱਤੇ ਡਿੱਠਾ ਜਿਹਦੇ ਪੀਰ ਭਾਈ ਲਾਂਦਾ ਪਿਆ। ਜਨਾਬ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਏ ਤੇ ਪਿਛਲੇ ਸਲਾਹ ਕੀਤੀ ਜਿਵੇਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਡੀਆਂ ਕੀਤੀ ਆਈ। ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਨਮਾਜ਼ ਕਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਅਸਾਂ ਪੁੱਛਾਂ ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਰਗੜਾ ਲੈਂਦੇ ਆ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਾਇਦ ਕੰਨ ਬਹਿਰ ਹਨ, ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਾਇਦ ਅੰਦਰ ਹਨ, ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਾਇਦ ਬਾਹਰ। ਤੇ ਮੌਲਾ ਇੱਕੇ ਵਾਰੀ ਆਖਿਆ ਮੁਸੱਲਾ ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਅਬੂਲ ਹਸਨਾ ਨਾ ਤੋ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾ ਅਲੀ ਮਸਲਾ ਦਰ ਪੇਸ਼ ਹੈ। ਮੌਲਾ ਕੌਣ ਸੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਨਕੇ ਕਾਨ ਅੰਦਰ ਹੋਤੇ ਹੋ, ਕੌਣ ਸੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਨਕੇ ਕਾਨ ਬਾਹਰ ਹੋਤੇ। ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਾਓ ਕਾਇਨਾਤ ਮੇਰੀ ਸਰਚ ਕਰੋ, ਜਿਨਕੇ ਕਾਨ ਬਾਹਰ ਹੋਗੇ ਉਹ ਬੱਚੇ ਦੇਣਗੇ, ਜਿਨਕੇ ਅੰਦਰ ਹੋਗੇ ਉਹ ਅੰਡੇ ਦੇਣਗੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਮਸਲਾ ਮੌਲਾ ਇਹ ਹਾਲ ਚ ਕੀਤਾ, ਹੁਣ ਇੰਨਾ ਹੀ ਆਖਿਆ ਜੇ ਲੈ ਸਹੀ ਅਦਾ ਸੀ ਨਾ ਦਸ ਦਸ ਮਿੰਟ ਟਾਈਮ ਗੱਲ ਯਾਰ ਛੋਰ ਸਿਰ ਸੱਟ ਗਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਯਾਦ ਤੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨੀਂਦ ਆਈ ਹੋਈ ਤਵਾਗਵਾਂ ਮੈਂ ਹੁਣ ਅੱਡਾਂ ਉਰਦੂ ਕਦੀ ਨੀ ਪੜਿਆ, ਪਤਾ ਨੀ ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ ਚ ਕੇ ਭਾਈ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਲੱਗਦਾ ਮੈਂ ਉਰਦੂ ਪੜ੍ਹ। ਬਾਬਾ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਤੇ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਕੀ ਆਖਰੀ ਜੁਮਲਾ ਇਹ ਗੱਲ ਕਾਈ ਨੇ ਬਈ ਆਖਰੀ ਜੁਮਲਾ ਤੇ 36 ਮਿੰਟ ਹੀ ਹੋ ਜੁਮਲਾ। ਉਹ ਕੌਣ ਸੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਤਸਵਰ ਜਹਾਂ ਸ਼ੀਆ ਸ਼ੀਓ ਬੋਲੋ ਜਹਾਂ ਸ਼ੀਆ ਸੈਯਦ ਆਖਸੇ ਬਈ ਉਹ ਫਲਾਣਾ ਮੁਲਕ ਉੱਤੇ ਸ਼ੀਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਫਲਾਣਾ ਸੂਬਾ ਉੱਤੇ ਸ਼ੀਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਫਲਾਣੀ ਬਸਤੀ ਉੱਥੇ ਸ਼ੀਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਗਿਣੇ ਨੇ ਗਿਣੇ ਨੇ 10 ਮਿੰਟ ਟਾਈਮ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ ਸੀ। ਬੰਦਿਆਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ ਤੇਰੇ ਮਜਮੇ ਚ, ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਅਕੀਦੇ ਬੋਲਣਾ। ਬਿਲਾਲ ਸ਼ਾਹ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਾਲ ਆਬਾਦ ਰਵੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਨੌਕਰ ਪਿਆ ਦੇ ਇੱਜ਼ਤ ਆਲਿਓ ਬਸ ਸੈਯਦ ਜੇ ਆਇਆ ਡਾਈਸ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬਣੇ ਹੋਇਆ ਮਿੰਬਰ ਲਿਆ ਉੱਤੇ ਜੋ ਸੈਯਦ ਆਇਆ ਤੇ ਇਹ ਦੂਹੇ ਹੋਰ ਭਾਈ ਆ ਉੱਠਿਆ। ਉਸ ਅੱਗੇ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਆਪ ਸ਼ੀਆ ਹੈ? ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਫਕਤ ਸ਼ੀਆ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਸੈਯਦ ਵੀ ਹੂੰ। ਉਸ ਅੱਗੇ ਜੀ ਇੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, ਸਵਾਲ ਹੈ। ਫਰਮਾਇਆ ਜੀ ਬੋਲੇ ਉਹ ਕੌਣ ਸੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਜਹਾਂ ਸ਼ੀਆ ਨਾ ਹੋ? ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਦੇ ਹਜ਼ਾਰਵੇਂ ਹਿੱਸੇ ਸੈਯਦ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਫਰਮਾਤੇ ਹਾਂ ਉਹ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ। ਕੌਣ ਸੀ? ਫਰਮਾਇਆ ਜਹੰਨਮ ਜਹਾਂ ਸ਼ੀਆ ਨਹੀਂ। ਵੋ ਹੈ ਨਾਰਾ ਮੁੜ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਵੋ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਵੋ ਹੈ ਬੋਲੋ ਵੋ ਹੈ ਜਹਾਂ ਸ਼ੀਆ। ਅੱਖੀ ਨਾਲ ਪੜੀ ਖਲੋਤਾ ਕਿਸੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਮੌਲਵੀ ਖਤੀਬ ਦੀ ਗੱਲ ਨਾ ਪੇ ਕਰਦਾ, ਅੱਖ ਨਾਲ ਪੜੀ ਖਲੋਤਾ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕੀਤਾ ਹੀ ਤੇਰੇ ਸਨ ਮੱਛਰ ਦਾ ਪਰ ਸਜ ਜਾਵੇ ਇਤਨੀ ਵਸਪ ਹੁੰਦੀ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਮੱਛਰ ਦਾ ਪਰ ਤੇਰਾ ਇਮਾਮ ਪੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਮੈਂ ਜ਼ਾਮਿਨ ਦਾ ਜਹੰਨਮ ਦੀ ਬਾਹਰ ਤੈਂ ਕੋਈ ਡਿੱਠੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਕਿਵੇਂ ਗਈ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਡਿੱਠਾ ਵਸਦੇ ਕਿਵੇਂ ਹੈ ਤੇ ਲੁੱਟ ਕਿਵੇਂ ਪਏ
قبول ہے بھائی دعا پہ منگدا رلی ہوئی شان دا ذکر رات دا ٹائم ہے اس ٹائم کوئی فقیر نہیں خالی نہیں ولندا تیرا ایک ایک سا امام زمانہ ویکھ رہے ہیں ایک ایک حرکت ویکھ رہے ہیں بارواں لال ولایت دا انہاں نہیں ڈٹھا بازار اچ کیویں رلیاں مولا انہاں نہیں ڈٹھا جو اجا پھر صادق یتیم کیویں ہویا اے آزادہ سن کے روندے وجن اتنا عطا کر اتنا عطا کر او میرا کریم اللہ شہ رگ دے قریب بسن والا اللہ اتنا عطا کر کلے نہیں دیاں رلا کے اوناں گلیاں چ وانج ٹرن جتھے آ دی رہی ہے لوگوں میں باغی دی نہیں میں نماز دی واہ بھائی قبول ہے اللہ ترے یا چار میں کافی پڑ گیا پڑھنی تو چار دیا دیو کی جنیا مولا کی بہن بابے تدا کردا وہ سید بڑ سی بس میں بزرگ میرے حال ویکھیا جوان دی مرضی جوانی نصیب نے بزرگوں تو انو سبق دے سنن دو گواہ ایسے کربلا دے ایک ہی رات رون والے دے بچڑا اگر ہائے کرو تے جڑے دیاں دے پیٹے بیٹھو دوجی ہور تے کوئی نہیں حسین دے زخمی کرن والے دیاں اے دو ہی عمران جیویں گواہ ہیں موقع دے گواہ انہیں گا مضمون دا تو وقت نہیں بس یہ کو جاتا اللہ حاجی ناصر نوتک صاحب ہوائی دی رات دے صدقے مکمل سیت عطا فرمائے اوپر دے ہوندے ہیں پکھی اڈے نا مدینے دا پوچھے شام پکھی ہٹے نا مدینے دا پوچھے میں ایک مجلس والا سنتا پیا میں بڑا رونا جب پہلی بار یہ جملہ حیاتی ہوئی سنیا جب قیدا چھٹیاں سجاد بہو رونے اس سے تیرے پنجے مولا فرمایا بابا اتنا کیوں رونا ہے فرمایا بھین دی جدائی ہے جی کیویں بابا فرمایا باقر آپ انصاف کر جیڑی بہو مدینے دا پوچھ دیا یہ وہ شام ٹکائی بہن جنازہ امیر تو ہوئے جنازہ بل اے مطمئن نہ تے ہے کیتی کہہ دے ہن لڑ پیاں اکھی دا وضو ہو گیا 2.5 منٹ میری اور بقایا پڑھائی ہے میں مطمئن جی ادا کر رہا ہوں بس تے ہائے کر لئی نا تیری جنت دی لسٹ وچ نہ آ جی اتنا ہی کافی ہے بندہ ساری مجلس وچ نہ بندہ ساری مجلس صرف ایک لفظ نوں رو گیا بزرگ گواہی دے ایک لفظ نو باقی جتنا ذاکر عالم کوئی پڑھے وہ سندا ہے لیکن انہوں ایکو لفظ روئندا ہے تے تو تے مومن ہے تے رات ہی آئی دکھاں بھری ہے جن دے فکے تے تو قائم ہے وہ اج یتیم ہوئے میرا تواڈے تے سوال ہے سکینہ تے شام میری بابے دا سار سینے تے رکھ کے آئے بابا تیرے بعد مینوں اتنا مارے نے میری ہڈیاں پانی ہو جڑے دیاں دے پے کے بیٹھے بابا بہن کر کے دے ہیں بابا کدا چار سال دی ضعیف ہوئی بابا ویکھ نہ میں سوٹی دے سہارے ٹوٹی ہو دی دو سوال اتائیں میں جنازہ امیر دو ہوئے جنازہ غریب دا بولے آئے بھائی بولے آئے میرے نام چاوڑ والے کتنے ہوں سارا مجمع بولے چار ہوں بابا امیر تا جنازہ اسی تا جنازہ گاہ غریب ایسی سید آدھا غریب دا اسی تا دو ترہ صفہ پڑھ سا انجھے گھر لائے کہ کمی دی دھی مر ہوئی ہے وسیب دے جڑے شرفا ہو سن آپ نہ جا سکسن تا پترن ضرور گلے سن یار نقصان ہوئے دی دھی مر گئی ہے وہ کمی دی دید ہے جنازہ چاوڑا لے جوانوں کتنے ہو سن
اللہ دی کائنات جوائر غریب دی دا جنازہ چاوڑا لہگا کوٹلے آلے لیا قرآن رکھ میرے سر تے کلا چاہی ودرا ہے مجبور ہاتھ ہے جڑے بہنا دے برا بیٹھے ہو بہن بھی کہہ دینے برا بھی کہہ دینے تواڈا میرا دستور ہے کوئی جنازہ آندا پیا ہوئے بابا سائیں بندے اٹھی کے تعظیم کریں لیا قرآن رکھ میرے سر دے جنازہ باقر دا بابا چاہی ودا عزت لیا کلا چاہی ودا شام والے پتھر مرے غیرت لیا باقر وین کر گیا دل نہ مارو اسا غریب باگرا دے نہ مارو کہ مری مری کہ مر گئی ہے پر میں دین موئے من مر کہ جھڑکی جھڑکی بلاو میں آخری ادھا میں زندگی کی بابا میں بسم اللہ کر رہا زندگی ہوئی انشاءاللہ دیا پتر نال آباد رہے باگرا دے نہ مر کہ مری مری کہ مر گئی ہے اتھائی پیا مکہ نائز تالے بیران ممبر نیوا کھٹی کھٹائی کبر ملی عزت تالے ہندو آتا دائے رہنے جوانہ دے اس سے دمہ سائے پیا پڑھتا گیڑے اکبر دے ماتوی بیٹھے ہو بھینا نصیب ہو غیرت تالے کھٹی کھٹائی کبر ملی دو آتا دائے روین کونے اکبر اکبر دنا مائے مائن کر گیا دہی بھی تھکی ہوئی شاہ مجھے موڑا دی انج کم سے نفائن نوچا میں اشارہ سمجھیں باکر دبا بمائن کر گیا دے اگے تھکی ہوئی ہے میں بسم اللہ کر رہا میں بسم اللہ کر رہا دی انج برکیوں نے اتیہاں جو گا مجھے باسی دائیں ممبر گرا دے حوالے غیرہ تالے ہوں فکے دے مانی لوگ بیٹھے ہو اتھائیں پہ ہم کہیں دا وصیت پورا کرنا واجب ہوں گے ہے بابا وصیت پورا کرنا واجب ہوں گے غیرہ تالے ہوں آدم تلے کہ آج تائیں پہلا غریب پھرائے بھین دفنا کے قبر دا نشان مٹھائیں دا بیٹھا باگرا دے بابا پیو دے قاتل دا شہر بہن دی قبر دا نشان کیوں مٹھنا ہے باگرا دے بابا وین کر دیا دے متا جاوے نا واتنے زیاوالے او سانگ دل تے بادا کردار اشارہ سمجھے سجاد وین کر دیا دے باگرا روحیں دی تیو گلے اہلی اصغر پوترائی سیدہ دا میری بہن ہے پردہ زخمی دیاں علی دیاں تو آٹی میری نوکری